زیر بحث بنائی ہوئی ہے اس کو, ایمنسٹی اسکیم کو, اور اسی حوالے سے وزیر اعظم پاکستان خطاب کر رہے ہیں. میں پاکستانی ہوں, میں یہ بار بار کہہ بیٹھا ہوں کہ پچھلے 10 سال میں پاکستان کا قرضہ گیا ہے 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ. اس سے ہمیں کیا نقصان ہوا ہے کہ جتنا بھی پچھلے سال ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا تھا, آدھا ٹیکس اس میں سے ان لیے ہوئے قرضوں کے اوپر سود ادا کرنے پہ گیا. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم قرضوں کی دلدل میں اس وقت پھنسے ہوئے ہیں. اس کو انگریزی میں ڈیٹ ٹریپ کہتے ہیں. مطلب یہ کہ آج ہم قرضے لے رہے ہیں صرف ان لیے ہوئے قرضوں کے اوپر سود ادا کرنے پہ. ہم یہاں کیوں پہنچے ہیں؟ کرپشن اور دوسری ٹیکس کی چوری کی وجہ سے. آپ کو یہ فکر نہیں کرنی چاہیے اب کرپشن کی, کیونکہ اس کو تو ہم چھوڑیں گے نہیں. مسئلہ اب ہے ٹیکس کی چوری کا. ٹیکس کی چوری ختم کرنے کے لیے مجھے اب آپ کی ضرورت ہے. اگر گورنمنٹ اور پبلک ملے گی نہیں ساتھ, ہم ان قرضوں کی دلدل سے نہیں نکل سکتے. میں آپ کے لیے ایک اسکیم لے کے آیا ہوں, وہ ہے کہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کریں, اور یہ 30 جون تک ہے. اس اسکیم سے آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ نے جو پیسہ گھر میں رکھا ہوا ہے, جو ڈالر رکھے ہیں, جو سونا رکھا ہے, جو آپ کے باہر اثاثے ہیں, جو آپ کے بنامی اثاثے یا بینک اکاؤنٹس ہیں, ان سب کو آپ ڈکلیئر کر سکتے ہیں. یہ آپ کے پاس سنہری موقع ہے. اور جب تک کہ قوم مل کے گورنمنٹ کے ساتھ یہ فیصلہ نہیں کرے گی کہ ہم نے یہ مل کے اس قرضوں کی دلدل سے نکلنا ہے, ہم نہیں نکل سکتے. اور میں نے اپنی قوم کو دیکھا ہوا ہے. شوکت خانہ میں تو میں نے دیکھا ہوا کہ ہر سال پچھلے سال سے زیادہ پیسہ دیتے ہیں, لیکن 2005 میں زلزلہ آیا, میں نے اپنی قوم کو ایکشن میں دیکھا. 2010 میں جب سیلاب آئے, اربوں ڈالر کا نقصان ہوا تھا پاکستان کو. جدھر بھی پاکستانی تھے, سارے پاکستانیوں نے کانٹریبیوٹ کیا اور ہم نکل گئے. اس سے ہم آرام سے نکل سکتے ہیں. ہم نے اگلے سال 5,500 ارب روپیہ اکٹھا کرنا ہے. میرے خیال میں اگر قوم فیصلہ کر لے, ہم ہر سال 8,000 ارب روپے سے زیادہ اکٹھا کر سکتے ہیں. ہمارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں, ہم آزاد ہو جاتے ہیں, ہم اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکتے ہیں, ہم اپنے لوگوں کو غربت سے نکال سکتے ہیں, ہم اپنے بچوں کا مستقبل ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن مجھے اس کے لیے آپ کی ضرورت ہے. اور میں یہ آپ کو بتا دوں کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے مشکلات نہ آئیں. ایف بی آر کے پاس سارا وہ ڈیٹا اویلیبل ہے, اور اگر آپ ایف بی آر کی معلومات ویب سائٹ پہ چلے جائیں گے, آپ اپنا ڈیٹا, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا کیا چیزیں اب ہمارے پاس آ گئی ہیں. میں نہیں چاہتا آپ کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کا فائدہ اٹھائیں اور اس ملک کو اس مشکل وقت سے نکالیں. شکریہ. آپ دیکھ رہے تھے وزیراعظم پاکستان عمران خان, قوم کے نام اہم پیغام دے رہے تھے, اور اس مختصر پیغام میں ایمنسٹی اسکیم پر ہی گفتگو کی گئی ہے. وزیراعظم پاکستان نے اپنا خطاب کچھ یوں شروع کیا کہ پچھلے 10 سال میں 6,000 سے 30,000 ارب روپے قرض لیا گیا, ہم قرضوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, پہلے کے قرضوں کے سود اتارنے کے لیے مزید قرض لیا گیا, ملک اس وقت مشکل میں ہے. پاکستانی عوام سے وزیراعظم پاکستان ایک بار پھر سے اپیل کی ہے کہ تمام اثاثے ڈکلیئر کیے جائیں. 30 جون کی مہلت جو دی گئی ہے حکومت کی جانب سے, اس مہلت کو بھی وزیراعظم پاکستان کی جانب سے دہرایا گیا.